السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. انتہائی عقیدت و محبت کے ساتھ بارگاہ رسالت میں درود و سلام کا نذرانہ عقیدت پیش کر لیجیے. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد المعظم والکرم وآلہ الکرام وابنہ الکریم وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. علم حاصل کرنے کے مختلف ذرائع اور مختلف طریقے ہیں. کبھی کتابوں کے ذریعے علم حاصل کیا جاتا ہے، کبھی علماء کے بیانات اور خطابات سے علم حاصل کیا جاتا ہے، لیکن سب سے آسان جو طریقہ اور ذریعہ ہے وہ اہل علم سے سوال کرنا اور ان سے جواب حاصل کرنا. تحصیل علم کا ایک آسان سا بہترین طریقہ ہے اور یہ ہر زمانے میں رائج رہا ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اور صحابیات عظام سرکار کی بارگاہ میں عرض کرتے حضور جواب دے، یا کچھ بات عرض کرتے اور اللہ جل وعلا اس کے جواب میں وہی نازل فرماتا اور لوگوں کو جواب ملتا. پھر جب صحابہ کرام کا دور آیا تو ان صحابہ میں کچھ مخصوص صحابہ کرام تھے جنہیں فقہائے صحابہ کہا جاتا ہے. لوگ ان کی طرف رجوع کرتے، ان سے سوالات کرتے، اور اسی طرح صحابہ کرام کے بعد تابعین کا دور آیا، ائمہ مجتہدین کا دور ہے. لوگ سوالات کرتے اور جوابات حاصل کرتے. تو قرآن مجید میں اگر کوئی حکم، کوئی مسئلہ علم میں نہ ہو تو سوال کرنے کا حکم دیا ہے، فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون. جاننے والوں سے پوچھو، جاننے والوں سے سوال کرو اگر تم نہیں جانتے. بعض صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے بارے میں مشہور ہے، وہ کسی جنگ میں تھے. اس جنگ میں سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جلوہ فرما نہیں تھے، مدینہ طیبہ میں سرکار جلوہ فرما. ایک صحابی رسول کے سر میں زخم لگا. اب جنگ ہے، یا تیر لگا ہو، بالا لگا ہو، نیزہ لگا ہو، تلوار ہو، جو بھی ہو، گہرا زخم آیا. تو رات میں وہ صحابی سوئے تو ان پر غسل واجب ہو گئے. اب صبح نماز فجر کے لیے انہیں غسل کرنا ضروری تھا،
تو ان کے پاس جو صحابہ موجود تھے ان سے انہوں نے پوچھا کہ کیا میرے سر میں زخم ہے، گہرا زخم ہے، مجھے تیمم کی اجازت ہوگی کہ میں تیمم کر کے نماز پڑھ لوں؟ تو جو پاک میں تھے انہوں نے کہا نہیں، تیمم، ارے وضو ہوتا تو تیمم کرتے، غسل فرض ہوا نہاؤ. اب انہوں نے، صحابی رسول ہیں، نماز کیسے چھوڑے؟ انہوں نے نماز کے لیے غسل کیا. اب غسل کیا تو زخم چونکہ گہرا تھا، پانی داخل ہونے کی وجہ سے زخم بگڑ گیا اور وہ جاں بحق ہو گیا، وفات ہو گئی. جب یہ لوگ مدینہ طیبہ حاضر ہوئے، رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ان صحابی کا واقعہ پیش کیا کہ ایسا ایسا ہوا تھا، اور کچھ لوگوں نے کہہ دیا کہ تم غسل نہیں کر سکتے ہو، تمہیں غسل ہی کرنا ہوگا، تیمم کا کام نہیں. تو آئیے تشریف لائیے. تو سرکار نے کیا فرمایا؟ سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان لوگوں نے اسے قتل کیا. جن لوگوں سے پوچھا ان لوگوں نے کہا کہ آپ تیمم نہیں کر سکتے ہو، آپ کو نہا نہیں پڑے گا. حضور فرماتے ہیں ان لوگوں نے اس کو قتل کیا، ہلاک کیا. جب انہیں معلوم نہیں تھا تو جاننے والوں سے پوچھا کیوں نہیں؟ اسی موقع پہ فرمایا، اللہ فرماتا ہے فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اگر تم نہیں جانتے ہو تو جاننے والوں سے پوچھو. خود کسی مسئلے پر آپ اجتہاد مت کرو، عقلی گھوڑا مت دوڑاؤ کہ وہ ایسا تھا تو یہ بھی ایسا ہو. آج کل ایک عام چلن ہے، علم دین تو حاصل نہیں کر سکتے لیکن عقلی گھوڑا ضرور دوڑاتے، ارے یہ ایسا ہے نا تو یہ بھی ایسا ہو. اور اگر کچھ لوگ ایک دو مہینہ نماز پڑھ لیں پابندی سے تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اب نماز پر تو ہماری اتھارٹی ہے. اب کسی کو دیکھا کہے تیری نماز نہیں ہوئی، تو نے ایسا کیا، اور کسی نے اب دیکھا کہ تیرا وضو نہیں ہوا، اور کسی نے کہا دیا ہاں تم پڑھ سکتے ہو، پڑھ سکتے ہو، کوئی بات نہیں. تو اپنی طبیعت سے اللہ کو، صحابہ کرام کا عالم یہ تھا کہ وہ کہتے تھے کہ کسی مسئلے کا بتانا یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے، اس سے بہت آسان یہ ہے کہ یہ کہہ دو مجھے نہیں معلوم. آج کل اگر امام بھی کسی مسجد کا ہوتا ہے، پڑھا لکھا کر قاری صاحب ہیں، حافظ صاحب ہیں، مطالعہ وطالعہ نہیں کیا ٹھیک سے، لیکن اگر امام صاحب سے کسی نے مسئلہ پوچھ لیا تو یہ کہنے کو شرماتے ہیں کہ بھائی یہ مسئلہ معلوم نہیں، میں کسی سے پوچھ لوں گا تو بتاؤں گا، بلکہ تناک سے فائرنگ کر دیں گے. یعنی یہ میرے پاس اس طرح بہت کیسز آتے ہیں. اب ایک جگہ ایسا ہوا کہ ایک عورت مسجد کے باہر جو ہے وہ مانگتی رہتی تھی، نماز بھی پڑھتی رہتی تھی. تو اب وہ ہمارے گھر میں آئی اور اس نے ہمارے گھر میں پوچھا کہ امام صاحب کی آواز جو ہے وہ باہر آتی ہے، تو کیا میں تراویح میں، تراویح ان کے پیچھے پڑھ سکتی ہوں؟ آج میں تراویح کے معاملے میں اکثر یہ جانتے ہیں کہ تراویح جو ہے وہ جماعت ہی سے ہوگی، اگر جماعت گئی تو تراویح بھی گئی، تو میں پڑھ سکتی ہوں. تو ہمارے گھر میں منع کر دیا، نہیں بھائی، عورتوں کو جو ہے جماعت میں سے نماز پڑھنا منع ہے، تو اپنی پڑھ لیا. تو اس نے بتایا کہ میں نے فلاں سے پوچھا تھا، غور کریے گا جواب کہ امام صاحب کے پیچھے تراویح پڑھ سکتی ہوں، تو انہوں نے بتایا کہ اگر امام صاحب کا چہرہ نہیں دکھتا ہے تو پڑھ سکتا. یا اللہ،
امام صاحب کا چہرہ لوگوں کی طرف ہوتا ہے کہ قبلے کی طرف ہوتا ہے؟ یہ نہیں کہا کہ مجھے نہیں معلوم ہے، کیا کہا؟ یہ واقعہ ہے، یہ لطیفہ نہیں ہے، واقعہ کسی کتاب میں مسئلہ نہیں ملے گا. کیا بتا دیا؟ امام صاحب کا اگر چہرہ نہیں دکھتا ہے تو ان کے پیچھے پڑ سکتا ہے. یا اس کے پاس یہ حال ہے. تو میرے دوستو، میرے بزرگوں، یہ بڑی اہم ذمہ داری ہے. اس کا گناہ اپنے سر مت بہت آسان. صحابہ اللہ اکبر، صحابہ کا عالم یہ تھا کہ وہ کسی مسئلے کے بارے میں جواب دینے کے بارے میں کہتے ہیں جب فلاں سے اس کو پوچھ لو وہ مجھ سے زیادہ جانتے. بھائی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ جو فقہائے صحابہ میں شمار ہوتی ہیں، بہت سے عورتوں کے مسائل جو ہیں بہت سارے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ہی سے مروی. کسی نے ان سے پوچھا کہ مسائل الخفین کی مدت کیا ہے سفر و حضر میں؟ مسائل الخفین مطلب خفین کہتے ہیں موزے، اس پر مسا کرنا. یہ جو ہم جو موزہ یاد کر پہ رہے ہیں نا، یہ دھاگے والا، لینن والا، کاٹن والا، یہ نہیں، وہ چمڑے کا موزہ ہوگا. تو چمڑے کے موزے میں اگر طہارت کے ساتھ یعنی وضو ہے، اس کے بعد آپ نے چمڑے کا موزہ پہن لیا تو اس پر آپ مسا کر سکتے ہیں. اب مدت کتنی ہے؟ جب سے پہنا ہے کب تک مسا کر سکتا ہے؟ تو کیا ہے عائشہ صدیقہ کو پتہ نہیں تھا؟ لیکن دیکھو احتیاط، انہوں نے فرمایا کہ اس مسئلے کو مجھ سے زیادہ حضرت علی جانتے ہیں، کیونکہ حضور کے سفر و حضر میں وہ زیادہ ساتھ رہے، ان سے جا کر. اللہ کتنی احتیاط! وہ لوگ جن کے بارے میں میرے آقا نے فرمایا کہ اصحابی کن نجوم فبعیہم اقتدیتم اہتدیتم، میرے صحابہ ستاروں کی طرح تھے، ان میں سے جن کی بھی پیروی کرو گے ہدایت پایا. وہ جو مینار نور ہیں، وہ جو منبع علم ہیں، سر چشمے علم ہیں، ان کا حال یہ ہے کہ اتنی احتیاط. اور آج کل بس تھوڑی بہت معلومات ہوگی تو وہ سمجھتا ہے کہ میں جو بس امام اعظم سے تھوڑے ہی پیچھے ہوں گا، امام ابو یوسف کو تو برابر ہی ہو جاؤں. یہ حال ہو گیا ہے، دنادن اشتہاد ہو رہا ہے. کیا اللہ اکبر! کیا اسی علماء فرماتے ہیں، یہ کہنا کہ مجھے نہیں معلوم ہے بہت آسان ہے اس سے نہ جانتے ہوئے بتا دیں. اسی لیے میں جہاں بھی سوال و جواب کی محفل ہوتی ہے کہتا ہوں کہ آپ سوال و جواب میں دلچسپی لیں. اس لیے کہ تقریر وغیرہ ہوتی ہے تو کسی ایک موضوع پر ہوئی، ایک گھنٹہ، ڈیڑھ گھنٹہ، دو گھنٹہ، اس میں آپ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آدھی بات پلے پڑتی ہے، آدھی جو ہے وہ بونسر جاتی ہے. لیکن نعرہ سب پر لگائے، جہاں اگر مقررین جو ہے وہ خوب زور سے کہا تو اس پر بس ایک نعرہ تو لگی جائے. اور جو سوتے رہتے ہیں وہ اور تیز لگاتے ہیں. جو جہاں نعرہ لگنا میں بہت غور سے سن رہا ہوں. یہ عادت چھوڑو اور جس محفل میں آؤ تحصیل علم کی نیت سے آؤ. اگر آپ حصول علم کی نیت سے بیٹھیں گے، اگر آپ نے نہیں بھی سیکھا تو سیکھنے کی نیت کا ثواب تو ملا. مجھے بہت خوشی ہوئی انہوں نے جب بتایا، مجھے نہیں پتا تھا، انہوں نے بتایا کہ بہت سارے سوالات آئے ہیں. بہت اچھی بات ہے. اچھا ماشاء اللہ، یہاں پر باکس رکھا ہوا ہے، باکس میں لوگ اپنے سوالات جو ہے ڈال دیتے ہیں لکھ کر کے، وہی اچھی بات ہے. اب جب کوئی ایسا موقع آئے گا تو سوالات نکال کے ترتیب دے کر کے سوال کر لیے جائیں. بہرحال میں کوئی تقریر کرنے کے لیے نہیں آیا، چند ضروری بات ہے. میں نے اس چیز کو بہت مفید پایا، مفید ترین پایا، کہ ایک نشست میں مختلف موضوعات پر لوگوں کو معلومات ہو جاتی ہے اور پھر لوگوں کا ذہن کھلتا ہے کہ اگر اس سوال کا یہ جواب ہے تو میرے ذہن میں یہ بات آئی تھی، اس کا کیا جواب ہو، وہ بھی لکھ کے لائے ہے نہیں. اور کچھ ایسا ہوتا ہے بھی، دیکھیے میں تاکید کرتا ہوں کہ سوال بھی غور سے سنو، ہو سکتا ہے وہ سوال کبھی آپ کے ذہن میں بھی آیا ہو. سوال بھی غور سے سنیں اور جواب بھی بغور سنیں، آدھا نہیں.
کہ کچھ سنا کچھ نہیں سنا تو کہا کہ یہ تو صحیح نہیں ہے، غور سنیے. اب اس میں اگر آپ کو کسی طرح کی تشریح چاہیے، تفصیل چاہیے، تو آپ سوال کریے، اس کون منع کرتا ہے؟ تو اب آپ حضرات ہر ایک سوال کو غور سنیں. سوالات کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے. ہر ایک سوال کے بعد یہ فقیر اپنے مبلغ علم کے اعتبار سے جواب دینے کی کوشش کرے گا. اللہ تعالیٰ کی تعین اور اس کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تائید غیبی، سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی قدس سر العزیز کی نگاہ کرم سے کچھ جواب دینے کی میں کوشش کروں گا. اب آپ سوال سنیے. کون سوال ہے؟ ایک دے دو نا، یہ مائی دے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پہلا سوال ہے، نماز میں واجب ترک ہوا، سجدے سو گیا، پھر تشہد میں غلطی ہوئی، اب کیا؟ آپ نے سوال سن لیا، بیٹھ جائیے، بیٹھ کے بھی بول سکتے ہیں. سوال سن لیا کہ واجب جب بھول سے ترک ہو، قصدن نہیں، اگر بھولے سے کوئی واجب ترک ہو جائے نماز میں، تو سجدے سہو سے اس نقصان کو پورا کیا جاتا ہے. نماز دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، سجدے سہو کر لے نماز پوری ہو جائے. اب یہ سوال یہ ہوا کہ کسی کا کوئی واجب ترک ہوا اور اس نے قعدِ اخیرہ میں سجدہ سہو کیا، یعنی ایک طرف سلام پھیرنے کے بعد دو سجدہ کیا، اب سجدہ کر کے اب وہ بیٹھا. اب بیٹھا جب تو جب تشہد پڑھنے لگا تو اس میں پھر غلطی ہو گئی. ہو سکتا ہے کہ تشہد کا کوئی لفظ جملہ چھوٹ گیا ہو، تو تشہد پورا کا پورا پڑھنا جو ہے یہ ہر لفظ کا پڑھنا واجب. تو اگر غلطی ہوئی ہے پھر تو سجدہ سہو ہو چکا ہے. اب سجدہ سہو کے بعد اس میں بعض علماء کا اختلاف ہے، لیکن زیادہ صحیح رائے یہی ہے کہ اگر سجدہ سہو کے بعد غلطی ہو تو پھر وہ سجدہ سہو کرے گا. زیادہ جو محتاطین علماء جس طرف گئے وہ یہی ہے کہ سجدہ سہو کے بعد اگر کوئی غلطی ہوتی ہے تو پھر وہ سجدہ سہو کرے. دیکھیے سوال یہ ہوا ہے کہ فلم انڈسٹری یعنی فلمی دنیا، اس میں کام کرنے والے کی کمائی جو ہے وہ جائز ہے کہ ناجائز؟ تو اب یہ ہے کہ مطلقاً ہر کمائی کو حرام نہیں کر سکتے. یہ دیکھا جائے گا کہ اس کا کام کیا ہے. مثلاً کیمرہ مین تصویر بنانا، تو تصویر بنانا حرام، اور تصویر بنانا جب حرام ہے تو حرام کام کی اجرت بھی وہی حکم رکھتی ہے. اور کوئی کام ایسا ہے کہ وہ عیب تو ہے، لوگ انگلی تو اٹھائیں گے، لیکن وہ فعل حرام نہیں ہوتا، تو اس کی کمائی جو ہے، اس کی اجرت جو ہے وہ حرام نہیں ہوگی. لیکن ایسے کام سے جس سے آدمی کی عزت جاتی ہو، بدنامی ہوتی ہو، لوگ انگلی اٹھاتے ہوں کہ ارے یہ تو فلم میں کام کرتا ہے، تو ایسے کام سے
بچنے کا حکم دیا گیا، یہاں تک کہ حدیث پاک میں فرمایا کہ اتقو مواضح التہم، تہمت کی جگہوں سے بچو. یعنی مطلب یہ ہے کہ کام اس نے اچھا کیا لیکن ہے وہ تہمت کی جگہ. مثلا جیسے اب ایک علاقہ مشہور ہے کہ یہاں جو ہے طوائف رہتی ہیں، وہی لوگ جاتے ہیں جن کا یہ مسئلہ ہے معاذ اللہ. اب کوئی صاحب گئے کسی طواف کے کوٹھے پہ، کچھ دیر کے بعد واپس آئے، لوگوں نے دیکھا کہ بھائی امام صاحب تو وہاں سے نکل رہے تھے، تو کہے کہ نہیں میں تبلیغ کرنے گیا تھا، ان کو راہ راز بتانے گیا تھا. ہو سکتا ہے وہ سچ بول رہے ہو، لیکن یہ تہمت کی جگہ ہے کہ نہیں. تو میرا کہ کیا فرماتے ہیں، اتقوا مواضح التہم، تہمت کی جگہوں سے بچو. اب یہ فلم انڈسٹری میں مختلف کام ہیں لیکن ایسی جگہ جا کے ملازمت کرنے سے بدنامی ہوتی ہے، بے عزتی ہوتی ہے، خامخا لوگ کہیں گے ارے یہ تو حرام کی کمائی. مثلا کچھ جائز کام، یہ جیسے واچ مین ہے، اب واچ مین ہے، گیٹ کیپر ہے، وہ گیٹ پر ہے، وہ آنے جانے والوں کو اندر باہر دیکھتا ہے، سائن دیتا ہے، جو بھی کرتا ہو، تو اب اس کا کام حرام تو نہیں ہے. لیکن کہیں گے نا بھائی کہ دیکھو یا یہ جو ہے وہ ان کی نگرانی کرتا ہے، ہیروئنوں کی نگرانی کرتا ہے، تو کہیں گے نہیں کہیں گے. تو برے کام سے زیادہ جو ہے برا نام برا، زیادہ ایسے کام سے بچے. اگرچہ پاس صورتوں میں کچھ کام ایسے ہیں کہ ان کی کمائی کو ہم حرام نہیں بول سکتے. دیکھیے ویڈیو پہ مطلب یہ کہ تصویر بنائی جاتی ہے، جاندار کی تصویر، یہ بنانا بنوانا تعظیماً رکھنا یہ حرام ہے. اور تصویر بنانے کی حرمت جو ہے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی قدس اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جاندار کی تصویر بنانے بنوانے کی حرمت پہ احادیث کریمہ تو تقریباً حد تواتر کو، اتنی حدیثیں ہیں. یہاں تک کہ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے سخت عذاب مصوروں پر، تصویر بنانے والوں پر ہوگا. اب کچھ لوگوں نے ایک پیج نکالی کہ وہ جو تصویریں جو ہاتھ سے بناتے تھے اس کی حرمت ہے، لیکن یہاں یہ عکس ہے، عکس لے لیتے ہیں کیمرے سے یا موبائل سے، یہ عکس ہے، یہ ہاتھ کو کچھ عمل دخل نہیں ہوا ہے، اس لیے یہ ناجائز نہیں ہونی چاہیے. اعلیٰ حضرت نے صراحتاً فرمایا کہ تصویر دستی ہو کہ عکسی ہو، دستی مطلب ہاتھ سے، عکسی مطلب عکس. زمانے میں یہ فوٹو کھینچا تھا تو اس کو لوگ بولتے تھے عکسی. دونوں طرح کی تصویریں دستی ہوں کہ عکسی ہوں، بہرحال وہ تصویر کی حرمت کی جو وجہ ہے وہ دونوں جگہ پائی جاتی ہے. تو جو سرکار نے فرمایا کہ جس گھر میں جاندار کی تصویر اس میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے، تو اس لیے آپ چاہے علماء کی بناتے ہوں یا پیر صاحب کی بناتے ہوں، تصویر بنانا حرام ہے. اب یہ کہیں کہ بھائی نہیں اس کو تبلیغ ہے، جو علماء کی ہم تقریر پہ اپلوڈ کرتے ہیں، اس کا ویڈیو بناتے ہیں اور اس کو بھیجتے ہیں تو تبلیغ ہوتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب یہ ویڈیو سیڈیو کچھ نہیں تھا تب تبلیغ نہیں ہوئی، سب لوگ خاموش تھے، دین نہیں کہیں پہنچا. تبلیغ کے لیے تصویر ضروری نہیں ہے، تبلیغ کے لیے صحیح بات لوگوں تک پہنچانا ضروری ہے. اس لیے بارہا اگر میری تقریر میں بیان میں اگر کہتا ہوں، آج کل تو ہے نا چلا ہے موبائل، اب وہ ایسا معلوم ہی نہیں ہوتا کہ بھائی یہ تصویر بنا رہا ہے یا جو ہے اس کو ٹیپ کر رہا ہے. تو میں کہتا ہوں دیکھو اگر تصویر بنانا ہے تو بند کرو، آواز آپ ٹیپ کرو، آڈیو بناؤ، اسے لے کر گھر سناؤ. کیا ضروری ہے کہ جب بولنے والے کا چہرہ دیکھیں تبھی ان کے دل میں بات اثر کرے؟ حضور تعالیٰ شریعہ کا کیا بیان لوگوں پہ اثر نہیں کرتا؟ سینکڑوں بیانات ہیں حضور تعالیٰ شریعہ کے، اور نہ جانے کتنے لوگوں کی عاقبت سنور گئی، وہاں تو تصویر نہیں ہے کچھ. اس لیے خلوص پیدا کر اور اس طرح کی واہی تباہی باتوں سے پرہیز کرے. اذان کے دوران کھانا کھانے کے بعد وضو
سوال سن لیا کہ اذان ہو رہی ہو تو اس وقت دعا پڑھنا یا اور دوسرے عمل. تو اذان جب آواز آ رہی ہے تو ہر فعل اور ہر طرح کے معاملات سے توقف یعنی باز رہنے کا حکم ہے کہ اذان غور سے سنو اور اذان کے الفاظ دہراؤ. جو مؤذن ہے جو بول رہا ہے جو آواز آ رہی ہے تو وہ الفاظ تم دہراؤ, اس کا حکم دیا گیا. تو سارے معاملات اس وقت جو ہے وہ بند کر دیے جائیں. یہاں تک کہ اب اگر کوئی تلاوت کر رہا ہے تو تلاوت بھی اتنی دیر موقوف رکھے اور اذان کا جواب. اس لیے اب کھانا کھا رہا ہے اتنی دیر تک جو ہے کھانا کھانا موقوف کرے, کیا ضرورت ہے کھانے کی دعا پڑھنے کی. وضو کر رہا ہے تو اتنی دیر وضو موقوف کرتے, کیا ضرورت ہے وضو کی دعا پڑھنے کی. یہ عمل جو ہے جتنے بھی عمل ہیں موقوف کرے اور اذان کو کے الفاظ غور سے سنے اور ان الفاظ کو وہ دہرائے, اس کا حکم دیا. مار پیٹ کر کے ان کو ہلاک کر دیا جاتا ہے, ایسے ماحول میں وہ ناجائز کرنے اپنی زبان سے نکالتے ہیں, تو ایسے کے لیے حکم کیا ہوگا؟ کیا اس کا ایمان پر خاتمہ سمجھا جائے گا؟ بھائی دیکھیے, شریعت مطہرہ نے ایک راہ شرعی میں اگر کوئی کلمہ کفر بکے گا تو وہ اس پر حکم کفر لگے گا. اگر کسی نے واقعی کلمہ کفر ہے تو اگر کلمہ کفر بکا تو اس پر حکم کفر ہوگا. ایک صورت ہے وہ ایک راہ شرعی کی کہ قرآن مجید میں ارشاد ہوا الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان, یعنی کفر بکنے سے کافر ہو جائے گا مگر وہ کہ جو مجبور کیا جائے, الا من اکرہ, جو مجبور کیا جائے اور اس کا دل جو ہے ایمان پر مطمئن ہو. اس کا دل جو ہے, دل سے نہیں بول رہا ہے وہ, لیکن وہ مجبور کرنے کی وجہ سے وہ بول رہا ہے. لیکن یہاں سمجھ لیں ایک راہ شرعی, ایک راہ شرعی کیا ہے اس کو اچھی سے یاد رکھیں. آج ذرا ذرا سی بات پر جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ارے بہت مجبور تھا وہ. کون سی مجبوری ہے جس کو ایک راہ شرعی کہتے ہیں کہ جس میں اگر وہ دل مطمئن ہو اور زبان سے کہہ دے تو حکم نہیں لگتا؟ اس کو آپ سمجھ لیں کہ ایک راہ شرعی کیا ہے. ایک راہ شرعی یہ ہے کہ کسی کو جان سے مار دینے کی دھمکی ہو کہ یہ کہہ یہ بک نہیں تو تجھے جان سے مار دیں گے, اور وہ جو بول رہا ہے وہ اس بات پہ قادر بھی ہو, کرنے پر قادر بھی ہو. اب آپ نے, آپ کہیں جا رہے ہیں, ایک چھوٹا سا بچہ آیا, آپ کے سامنے کھڑا ہو گیا, آپ یہ بولیے نہیں تو میں ابھی آپ کو جان سے مار دوں گا, تو کہا وہ تو بولا تھا جان سے مار دوں گا اسے میں بول کے چلا ہے. نہیں, وہ قادر بھی ہو اور جس کو بولا جا رہا ہے اس کا گمان غالب یہ ہو کہ اگر اس کی بات پر میں عمل نہیں کروں گا تو واقعی جو کہہ رہا ہے وہ کر ڈالے, یہ گمان غالب, بہانے بازی نہیں. تو وہاں مجمع میں پھنس گیا تھا لہٰذا میں بول کے چلا آیا. کہیں ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ تو وہ وقت ہیں کہ لوگ جو ہے سیاسی لوگ سب مجھ سے خوش ہو جائیں, خوش ہو جائیں اور ان کی نظر میں میں مقبول ہو جاؤں کہ یہ جو ہے وہ بہت سلجھا ہوا مسلمان ہے, بہت سیدھا سادہ ہے, کوئی فتنہ نہیں کرتا. نہیں, یاد رکھیے صرف ایک ہی صورت ہے ایک راہ شرعی کہ وہ جان سے مار دینے کی دھمکی دے یا کسی عزم کے نقصان کی, کتنا ہاتھ توڑ دوں گا, تیری آنکھ پھوڑ دوں گا, تیری ناک کاٹ لوں گا, یا ضرب شدید یعنی زبردست مار, یا حبس مدید بہت دنوں تک قید کرنے کی دھمکی دے اور وہ اس پر قادر ہو اور جس کو کہہ رہا ہے اس کا یہ گمان غالب ہے کہ یہ کام کر ڈالے گا اگر میں نہیں کہوں گا, ایسے میں اگر وہ زبان سے کہے کچھ کفر کا کلمہ لیکن دل ایمان پر مطمئن ہے تو قرآن مجید میں اس کو جو ہے معذور رکھا گیا, وہ معذور ہے.
ہاں اور اگر ہنسی مذاق میں یا دوستی میں مطلب یہ کہ محلے میں ان کے اندر درمیان میٹھا بن جاؤں. وہ لوگ کہہ رہے ہیں بھائی کہ مسلمان کچھ مسلمان بڑا تشدد پسند ہوتے ہیں اور یہ ہوتے ہیں. کہہ رہے میں تو کچھ نہیں ہے. تو کہہ رہا کہ ٹھیک ہے بول دو. بول دیا بٹا نہیں. اقراہ شرعی, اقراہ شرعی میں نے بتا دی. اقراہ شرعی میں اگر اس نے کلمہ کفر بکا مجبور تھا وہ تو اس پر پکڑ نہیں ہے جبکہ اس کا دل ایمان پر مطمئن ہو. یہ ہے اقراہ شرعی. قرآن مجید میں اسی کو فرمائے الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان. اور کسی کو اجازت نہیں ہے شرعاً لیکن جو مجبور کیا جائے اس کو اقراہ شرعی ہے. اس صورت میں اگر وہ بک دے تو اس کو حکم نہیں ہوگا. لیکن پھر بھی علماء فرماتے ہیں کہ اگر وہ ایسی چیز ہے جیسے کفر بکنا ہے یا معبودان باطل کو سجدہ کرنا ہے ایسا کوئی عمل ہے اور وہ نہ کرے اور جان سے ہاتھ دھو بیٹھے جاں بحق ہو جائے تو یہ افضل ہے. اور اسی کو عظیمت کہتے ہیں. دو صورتیں, ایک رخصت ایک عظیمت. رخصت اور عظیمت بہت اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ جب یزیدی فتنہ اٹھا تو امام عالی مقام نے جو کیا وہ عظیمت ہے اور دوسرے صحابہ اور تابعین سے جو ہوا وہ رخصت. جان کے جانے کا اس کو سمجھ لیجیے. وہاں انہوں نے رخصت پہ عمل کیا. زیادہ کوئی تان و تشدد نہ کرے صحابہ کرام پر. وہ لوگ بیٹھے کیا کر رہے تھے. انہوں نے رخصت پہ عمل کیا اور امام عالی مقام حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما اور ان کے عوام و انصار نے عظیمت پر عمل کیا. بہت ساری کمپنیاں غیر مستقل اس کا جو ہے مالک ہے. کچھ لوگ اس میں پیسہ لگاتے ہیں اور جو منافع ہوتا ہے وہ تمام پیسہ لگانے والوں کو بانٹ دیا جاتا ہے اور پھر بعد میں یہ پیسہ واپس کر دیا جاتا ہے. اور اس طریقے سے مطلب ممبر بنائے جاتے ہیں پھر ممبر سے کچھ پیسہ جو ہے کمپنی کے کمیشن کاٹ کر کے لوگوں کو دیتی ہے. سوال واضح نہیں. وہ ایک تو کہا کہ کچھ کمپنی پیسہ لگاتے ہیں اور انہیں جو ہے جو نفع ہوتا ہے وہ بانٹ دیا جاتا ہے پھر یہ واپس کر دیا جاتا ہے. کون واپس کرتا ہے؟ جو نفع ملا ہے وہ واپس کیا. وہ دیتے ہیں اور پھر 10 مہینہ کر کے جو رقم ہم نے جیسے 1000 روپیہ لگایا ہے 100 روپیہ جو ہے ہر مہینے واپس کر دیا جاتا ہے. جو مدت رقم تو بینیفٹ بھی ان کا گیا اور مدت رقم بھی واپس آ گیا. ماہانہ آپ نے سوال سمجھ لیا کہ کسی کمپنی میں کسی نے رقم دی چاہے وہ قسط وار دی ہو یا ایک بار دی ہو رقم دی اس رقم پر وہ ماہانہ یا 2 مہینے سال میں وہ اس رقم پر اسے منافع دیتی اور پھر ایک وقت آتا ہے جو مدت پوری ہوتی ہے تو جو رقم جمع کی ہے وہ ساری رقم واپس ہو جاتی ہے. تو یہ صورت ہے قرض کی. اس لیے کہ جو دیا ہے وہ رقم واپس ملے گی تو قرض ہی وہ صورت ہے کہ جس میں جتنا دیتے ہیں اتنا واپس ملنا ہے. اور قرض میں جو نفع آئے تو حدیث پاک میں ہے کہ کلو قرض جر منفعتا فہو ربا. ہر وہ قرض جو نفع لائے وہ سود ہے. تو یہ جو ہے کہ جب انہیں دیا واپس کریں گے قرض ہے. اور اگر کاروبار میں لگا رہے ہیں تو کاروبار میں لگانے کے لیے ایسا نہیں ہے کہ بھائی تم بھی کھاؤ ہم بھی کھائیں. جیسے آج کریں نا بھائی کہ ہم نے 1 لاکھ روپیہ دے دیا تو ہمارے پیسے سے وہ بھی کما رہا ہے اور ہم کو بھی مہینے میں دے رہا ہے اور جب ضرورت پڑتی ہے تو پورا 1 لاکھ روپیہ واپس بھی لے لیتا ہے. تب بھی تو قرض ہوا. اگر کاروبار میں لگانا ہے تو سران اس کی 2 صورتیں ہیں, مضاربت اور مشارکت.
ایک ہے شرکت اور ایک ہے مضاربت. مضاربت یہ ہے کہ ایک آدمی کا پیسہ اور ایک آدمی کی محنت. مثلا ہم مصروف آدمی ہیں, ہمیں اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ہم اپنے پیسے سے تجارت کر سکیں, تو ہم نے یہاں کے امام صاحب کو کہ آپ نہیں دیکھیے خالی نماز پڑھاتے ہیں بقیہ وقت میں یوں بیٹھے رہتے ہیں, تو ہمارا یہ پیسہ لیجیے کوئی کاروبار کیجیے, مطلب کتاب فروخت کیجیے, کپڑا فروخت کیجیے, رومال فروخت کیجیے, مسواک فروخت کیجیے. اب جو نفع آئے گا تو ہم اور آپ نفع میں اتنے اتنے کے شریک ہیں, اور اگر نقصان ہوا تو سب ہمارا رب المال کا. یہ بھی یاد رہے, آج کل جو ہے وہ نقصان میں بھی کہتے ہیں نقصان میں بھی آدھا, نفع میں بھی آدھا. نہیں, ایک آدمی کا پیسہ اور ایک آدمی کی محنت ہے, تو اس کو اصطلاح شرع میں کیا کہتے ہیں؟ مضاربت. مضاربت, مضاربت میں جس کا پیسہ ہے اسی کا نقصان. اس زمانے میں اگر پیسہ دے کر کے تجارت کروائے گا تو خالی نقصان ہی بتائے گا, وہ بولے گا نا بھائی ارے بھائی کیا بتائیں, وہاں گیا تھا تو اتنا ڈوب گیا, وہاں گیا تھا تو اس نے نہیں دیا تو گئے. ایمانداری کا زمانہ تھا. خود ہمارے امام اعظم, ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی تجارت تھی کپڑے کی, لیکن وہی اب امام اعظم تو مصروف ہیں شب و روز, ان کا مصروف, تو آپ دے دیتے تھے اپنا مال, مال دے دیتے. اب وہ لوگ ایماندار ہوتے تھے جو مال دیتے تو وہ جب فروخت کر کے رقم لاتے تو جو نفع ہوتا اس میں جو طے ہو جائے آدھا آدھا یا 60% 40% جو بھی ہو فیصد طے ہو جائے, فیصد طے ہوگا, ہزار دو ہزار نہیں کہ بھائی ٹھیک ہے مہینے میں 1000 دے دینا, ہو سکتا ہے کہ 1000 سے کم ہی نفع ہوا ہو, اس بیچارے کو کیا ملے گا؟ پرسنٹیج مقرر, نفع میں اتنا پرسنٹیج تمہارا اتنا پرسنٹیج ہمارا, یہ ہے مضاربت. نقصان ہوا تو کس کا ہوگا؟ رب المال کا, جس نے مال دیا ہے اس کا نقصان, جو مضارب ہے اس کا نقصان نہیں ہوگا, خالی نفع میں حقدار. اور ایک ہے مشارکت, مشارکت یہ ہے کہ دونوں کا پیسہ اور دونوں کی محنت. اب اس میں جو طے ہو جائے, مثلا ایک اچھا کام کرتا ہے, زیادہ ہنر مند ہے, اس کی وجہ سے گراہک زیادہ آتے ہیں, اور ایک کم جانتا ہے, تو اب نفع میں اسی اعتبار سے ہوگا کہ دونوں کا برابر پیسہ لگا ہے, لیکن ہم کام زیادہ جانتے ہیں, ہم زیادہ وقت دیں گے تو ہم جو ہے وہ 60% دیں گے, آپ کو 40% دیں گے نفع. اور جو نقصان ہوا, اگر کوئی تجارت ہے نا تو نقصان ہے, تو نقصان میں کیا پرسنٹیج ہوگا اس میں پہلے سے طے نہیں ہوگا, جو مال دیا ہے جتنا مال ہے اسی اعتبار سے نقصان تقسیم ہوگا. مثلا آدھا آدھا مال لگا ہے تو نقصان بھی آدھا آدھا, اور ایک کا 10% ہے اور ایک کا 90% ہے, تو جس کا 90% اس کا نقصان بھی 90%, اور جس کا 10% ہے اس کا 10% نقصان بھی. اس کو مشارکت کر, تو مال دینے میں یہ دو صورتیں ہیں, بقیہ یہ کہ ہم نے یہ دے دیا, ہم آپ ہم کو ہر مہینے اتنا دیتے رہیے, اصل مدل رقم جو ہے آپ کو ایک سال کے بعد واپس کریں گے اور ہر مہینہ نفع بھی دیں گے, تو وہ جو مدل واپس کرنا یہ قرض ہے, اور قرض پہ نفع جو ہے سود ہے. ہاں اگر کافر سے ایسا معاملہ ہے تو یہاں کے کفار جو ہیں وہ حربی ہیں, اور حربی سے اگر معاملہ ہو تو حدیث پاک میں ہے کہ لا ربا بین المسلم والا حربی کی دار الحرب, کہ مسلمان اور حربی کافر میں ربا نہیں ہے, سود نہیں ہے. لہٰذا اگر عقد فاسد کے ذریعے بھی کافر حربی سے نفع ملتا ہے تو مسلمان لے سکتا ہے. ایک آدمی سبحان اللہ کا اس پر نفع مل رہا ہے نا, اور جب وہ کہا منع کیا تو کوئی سبحان اللہ نہیں بولا, کہ اس میں تو گیا معاملہ, اب تو سب سود ہو گیا. بہرحال یہ مسئلے کو اگر آپ نے نہیں سمجھا بھی ہو تو پھر سوال کیجیے گا, پھر سمجھائیں گے, مگر یہ ہے باریک مقام. لہٰذا یہ جو آج کل بہت چلا ہوا ہے, کوئی کاروبار چمکتا ہے اٹھا کے دے دیا 1,00,000 روپیہ, کیا گھر میں پڑا پڑا ہے آپ کو, آپ بھی کھاؤ ہم کو بھی کھلاؤ, اور 1,00,000 روپیہ اپنی جگہ پڑا ہوا ہے, یہ کیا ہے؟ قرض. اور قرض میں نفع جو ہے یہ سود ہے, اس کو یہ اتنی بات ضرور یاد رکھیں. مسلمان
وہ تو میں نے کہہ دیا کہ اگر جس کو غیر مسلم کو دیا ہے, جیسے یہاں کمپنیاں ہیں یا بینک وغیرہ ہے, ہم اس میں پیسہ جمع کرتے ہیں, اب وہ ہمیں انٹرسٹ دیتے ہیں, تو وہ سود نہیں ہے. تو غیر مسلموں سے جو ملتا ہے نفع ہے, وہ نفع ہے, نفع سمجھ کر کے لے, سود سمجھ کر کے اس کو نہ لے. زید نے چار وقت نماز سنت پڑھا, پہلی میں سورہ اخلاص, اس کے بعد سورہ فلق, اس کے بعد سورہ ناس, چوتھی رکعت میں کیا ہوا ہے؟ ہاں بھائی, یہ مسئلہ ہے. ایک جگہ واقعہ ایسا ہوا کہ امام صاحب نے پہلی رکعت میں سورہ ناس پڑھ دی, اب وہ سجدے میں گئے تو سوچنے لگے کہ اب کیا پڑھوں, تو قرآن شریف تو ختم ہو گیا. تھوڑی دیر سوچے سامنے کھڑکی سے اٹھ کے چلے گئے. اب سب لوگ سجدے میں سبحان ربی اعلیٰ, سبحان ربی یا اللہ, پانچ مرتبہ, دس مرتبہ, اب اٹھ ہی نہیں رہے. ایک نے ایسے ہانکا, کہے بھائی اٹھ جا اٹھ جا, امام صاحب گائے. یہ جو نہیں جانتا اس کے ذہن میں تو کنفیوژن ہو گئی. ہاں تو بھائی دیکھیے, قرآن مجید کی سورتیں جو ہیں وہ ترتیب سے پڑھنا ہے. اب انہوں نے یہ کہا کہ پہلی میں قل ھو اللہ شریف, دوسری میں قل ھو رب الفلق, تیسری میں قل ھو رب الناس, تو چوتھی میں کیا پڑھے؟ تو چوتھی میں قل ھو رب الناس بھی پڑھ سکتا ہے. ایک سورہ کو دو بار پڑھنا جو ہے حرام تھوڑی ہے نماز میں. صرف فرض نماز میں جو ہے ایک ہی رکعت میں, ایک رکعت, دو رکعت میں, ایک رکعت میں کسی سورہ کی تکرار, یہ مکروہ ہے. لیکن دوسری رکعت میں اسی سورہ کو پڑھے کبھی کراہت نہیں. کچھ لوگوں نے یہ سمجھا ہے کہ دوسری رکعت میں دوسری سورہ پڑھنا واجب ہے, فرض ہے, ایسا نہیں. تو قرآن رب الناس پڑھتے ہیں, یا الف لام میم یاد ہے تو چوتھی رکعت میں الف لام میم کی کچھ آیتیں پڑھتے ہیں, تو خلاف ترتیب بھی نہیں ہوگا اور کسی طرح کا کنفیوژن بھی نہیں رہے گا. جی, کبھی کبھی نکاح والے حضرات دھوکے سے دیوبندی یا وہابی دونوں کا نکاح سنی خاتے سے پڑھوا دیتے ہیں. بظاہر سنی لگتے ہیں مگر بعد میں معلوم ہوتا ہے کہ اولا یا دلہن دیوبندی ہے. ایسے حالات میں قاضی کیا کرے, نکاح ہوا کہ نہیں ہوا؟ سوال سن لیا کہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دھوکے سے کوئی بدعقیدہ, چاہے وہ وہابی ہو کہ رافضی ہو کہ وہ شیعہ ہو, جو بھی ہو, دولہا دلہن جو ہوتے ہیں وہ بدعقیدہ ہیں اور قاضی کو پتہ نہیں ہے, انہوں نے نکاح پڑھا دیا. تو یہ یاد رکھیے کہ جس کی بدعقیدگی حد کفر کو پہنچ گئی, جس کی بدعقیدگی حد کفر کو پہنچ گئی, اس کا حکم مرتد کا ہے. اور مرتد کا نکاح دنیا میں کسی سے نہیں ہو سکتا, نہ کسی مسلمان سے اور نہ کسی مرتد اور مرتدہ سے, وہ نکاح ہی نہیں ہوتا. اب اگر جان بوجھ کر کے کوئی پڑھائے گا تو خود اس کے نکاح کے لارے پڑ جائے گا. ہاں, اس کو توبہ, تجدید ایمان اور تجدید نکاح کرنا پڑے گا جان بوجھ کے. لیکن اگر بھول کر کے ایسا ہو گیا کہ نہیں معلوم تھا اور بعد میں پتا چلا کہ ایسا ہو گیا, تب اس پر ضروری ہے کہ وہ براءت کا اعلان کرے. یہ کہے کہ بھائی میں, مجھے علم نہیں تھا اس لیے میں نے پڑھا دیا, اور جو پڑھایا ہے وہ نکاح دونوں میں سے کوئی ایک بھی بدعقیدہ ہے تو نکاح نہیں ہوا, نہیں ہوا, نہیں ہوا. حضور حافظ ملت علی رحمت و رضوان, بہت سارے علماء کے استاد, مبارک پور اب کوئی آیا حضرت کے پاس, آیا حضرت میری بیٹی کا نکاح ہے, برات آ گئی, تشریف لے چلے. حضرت گئے اور اس طرح نکاح پڑھانا تھا, نکاح پڑھایا, پڑھا کر کے بچی سے باہر آ رہے تھے کہ اتنے میں محلے کا آدمی نے کہا کہ حضرت وہ جو برات آئی ہے تورا وہابی ہے. حضرت وہیں سے واپس ہوئے, وہیں سے واپس ہوئے اور مسجد کے دروازے پہ کھڑے ہو کر کے اعلان فرمائے کہ سنو, کسی وہابی, کسی دیوبندی کا کسی سے نکاح نہیں ہو سکتا, نہیں ہو سکتا, اگرچہ عبدالعزیز پڑھائے. حضرت حافظ ملت کا نام عبدالعزیز, یہ اعلان کر دیا, کسی وہابی کا, کسی دیوبندی کا, کسی بدعقیدے کا نکاح کسی سے نہیں ہو سکتا اگرچہ عبدالعزیز پڑھا, کوئی بھی پڑھا. تو
جس کی وجہ وہ تو اب یا آپ کہتے رہے وہ یہی پتا تھا کہ بدعقیدگی حد کفر، آج کل بہت کم وہابی ایسا ملے گا کہ جس کی بدعقیدگی حد کفر کو نہیں پہنچے، وہ بولے تھے ان کو پتا نہیں تھا کہ ان کے مولوی نے ایسا لکھا، رہے اس کو پتا نہیں تھا، وہ خود بکتا ہے۔ یہ عام وہابی جو ہیں وہ ان سے زیادہ بکواس کرتے ہیں سننے میں، معاذ اللہ، میں نے خود دیکھا مبارک میں ایک کتاب بیچنے والے، اب جب اس کو بتایا گیا کہ ایسے بولے تھانوی نے معاذ اللہ یہ لکھا ہے کہ اس نے لکھا نا کہ ایسا علم سرکار کے علم کی بات ہو رہی تھی کہ حضور کو علم غیب ہے، بعض علم میں غیب ہے تو بعض علم غیبیہ میں معاذ اللہ حضور کی کیا تخصیص، ایسا علم تو ہر پاگل مجنون زید عمر ہر بچے ہر جانور کو ہے، یہی بات چل رہی تھی اس کتاب کو، کتاب بیچنے والا وہابی سڑا ہوا اس سے بعد، تو معاذ اللہ کہتے ہیں تو انہوں نے کیا غلط کہا، اگر ایک ڈبے میں کتا بند کتے کو لے جائے تو اس کو اتنا تو علم ہوتا ہے نا، دیکھتے ہیں علم ہوتا ہے کہ مجھ کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے گئے، یہ دیکھو یعنی تعبیر کر رہا ہے کم بخت، یہ نہیں کہ ایسا بکنے والا کافر ہے، یہ کہہ دینا کہ ان کو نہیں پتا، ارے آج کل کے اکثر جو یہ بدعقیدے ہیں عوام میں وہ ایسی بکواس کرتے ہیں، کتاب کی عبارت جانے کہ نہ جانے لیکن وہ خود بکواس کرتے ہیں، تو اس لیے کہ اگر وہابی ہے معلوم ہے امام کو یا کوئی قاضی ہے اس کو، ان میں سے کوئی ایک وہابی ہر کی نکاح نہ پڑتا، اپنا نکاح بچانا ہو تو اپنا نکاح بھی بچائے اور اپنا عقیدہ بھی بچائے، نکاح سے زیادہ تقیدہ، عقیدے کی آج کل فکر نہیں ہے، ہم لوگ کہیں بھائی دیکھو تجدید ایمان کر لو، توبہ کرو، تجدید ایمان کرو، تو اس وقت تک کچھ نہیں بولے گا، اور ہم یہ کہیں گے کہ توبہ کرو، تجدید ایمان کرو، تجدید نکاح کرو، وہ نکاح بھی کرنا پڑے گا، بےودے تجدید ایمان پر تو تیرا کان نہیں کھڑا ہوا، اور تجدید نکاح پر کہتے نکاح بھی کرنا پڑے گا، کیونکہ بیوی تو ایسا نہ ہو کہ چلی جائے کہ اب مجھ کو نہیں اجازت دے گی میں جا رہی ہوں، کہ بہرحال بہت محتاط ہونے کی ضرورت ہے، جہاں ایسا معاملہ ہو نکاح پڑھانے والے کو 10 مرتبہ جو ہے سمجھنا چاہیے کہ یہ کس کا نکاح پڑھایا جا رہا ہے، وہ وہابی ہے، بدعقیدہ ہے یا سنی صحیح العقیدہ مسلک کے اعلیٰ حضرت کا ماننے والا ہے۔ ہندوؤں کے تہوار جیسے ہولی، دیوالی، گنپتی وغیرہ میں غیر مسلموں کے تہواروں میں بینر پر مورتی بنی ہوتی ہے اور ساتھ میں ہندو مسلم دونوں کی تصویریں لگی ہوئی ہیں اور لکھا ہوتا ہے کہ ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں یا استقبال کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے روح شراب کیا ہوگا؟ بھائی وہ تہوار جس میں کہ معبودان باطل کی عبادت کی جاتی ہے، پوجا کی جاتی ہے، جیسے دیوالی ہے تو دیوالی میں آگ کی پوجا ہوتی ہے، ہولی ہے ہولی میں بھی آگ کی پوجا ہوتی ہے، جو رات میں آگ جلاتے ہیں نا وہ ایک طریقہ ہے ان کے آگ کے پوجنے کا، یا گنپتی ہے اس میں جو ہے وہ مورتی کی پوجا ہوتی ہے، تو جس میں معبودان باطل کی عبادت ہو رہی ہے، اور عام طور پر جو ہے یہاں کے غیر مسلموں کے تہوار وہی ہیں جس میں پوجا ہی ہے، عبادت ہی ہے ان کے طور پر، اس لیے اس کی مبارکباد پیش کرنے کو علماء نے کفر بتایا، اس لیے کہ فرمایا گیا فرمایا فقہائے کرام نے کہ کوئی کسی کفر کے کام کو اچھا جانے تو وہ بھی کافر ہو جائے، اچھا جانا کتنا اچھا ہے، گھنٹہ بجا بجا کر کے دیکھو دیکھو پوجا کر رہے بہت اچھا لگتا، معاذ اللہ جو کسی پھیلے کفر کو اچھا جانے وہ کیا ہے کافر ہو جائے، یہ اس طرح سے اگر کوئی ایسا تہوار ہے جس میں بتوں کی پرستش ہوتی ہے اور اس میں مبارکباد چاہے وہ زبان سے دے یا چاہے وہ بینر لگا کے دے، ہاں اگر اس کو پتہ نہیں ہے راضی نہیں ہے تو فوراً نکلوا دے، تو دیکھ دیکھ کر خوش ہوتا ہے دیکھو منسٹر کے ساتھ میرا بھی فوٹو لگا ہوا ہے، ایم ایل اے کے ساتھ میرا بھی فوٹو لگا ہوا ہے، ایم ایل اے بہت اچھا ہے بہت اچھا ہے، ایمان بچا پائے میرا، ہاں دنیا مت دیکھ، کئی دن کی دنیا مطلب کتنے تو ایسے ہیں کہ گنپتی میں جلوس میں گئے اور وہیں ڈوب گئے مر گئے، جب کسی کو پتا ہے کب مرے گا، ہر آن ہر لمحے موت کو یاد کرے اور
ایسے کسی بھی فعل سے ہمیشہ دور رہے کہیں ایسا نہ ہو وہ کرتے ہی کرتے موت آ جائے. زندگی بھر نماز پڑھی کلمہ پڑھا لیکن آخر آخر میں کیا ہوا؟ تم کفر میں مر رہے. اس لیے اپنے ایمان کی حفاظت اس دور میں بڑی اہمیت اور بہت اہم بات ہے, اس کا ہمیشہ خیال رکھیں. سوال آپ نے سن لیا کہ ہیوی ڈپوزٹ دوسرے کا مکان لیتے ہیں. ہیوی ڈپوزٹ مطلب یہ کہ زیادہ رقم دے دیتے ہیں, 2 لاکھ 4 لاکھ 5 لاکھ جیسا مکان ہوتا ہے اور پھر لے کر کے رہتے ہیں یا دوسرے کرائے پر دیتے ہیں, تو یہ اس صورت میں جائز ہے کہ جو اصل مالک مکان کا ہے اسے ہیوی ڈپوزٹ تو دے ہی دیے لیکن اس سے کرایہ مقرر کرے, کرایہ پر لے. مثلا یہ کہ فلیٹ ہے اس نے 10 لاکھ روپیہ دے دیا تو یہ نہیں کہ اس فلیٹ اس کا ہو گیا, فلیٹ تو اسی کا ہے, اب وہ اس سے کرایہ پر لے. اب یہ دوسری بات ہے کہ اس کا کرایہ جو ہے وہ 10,000 ہے, اس نے 1,000 میں لیا, تو اب کرائے کے معاملے میں جیسے قیمت کے معاملے میں ہے کہ کوئی چیز مہنگی ہو آپس میں دونوں کی ترازی سے کم قیمت میں لے سکتے. 1 لاکھ کی چیز جو ہے وہ آپ 10 روپے میں لے رہے ہو, ایسی کرائے میں مالک اور کرایہ دار آپس کی ترازی سے کم کرایہ بھی مقرر کر سکتے ہیں. کم کرایہ مقرر کیا, اب یہ کرایے پر مکان دے دیا, قبضہ لے لیا, اب دوسرے کو زیادہ کرایے پر دینا چاہتا ہے. مثلا کسی نے 1,000 روپے میں 1,000 کرایے پر لیا ہے اور اب کسی کو 5,000 روپے دینا چاہتا ہے, تو اس کی اس کا طریقہ یہ بتایا گیا ہے کہ اس مکان میں کچھ کام کروائے جو مکان سے متصل ہو. مثلا چھجا بنوا دیا, کھوٹی ووٹی لگوا دیا, کلر وغیرہ کر دیا, جو اس مکان سے متصل ہو ایسا کام کر دے جو اضافہ مانا جاتا ہے, تو اب جو اضافی کرایہ ہوگا اس کو لینا جائز. بات سمجھ نہیں آ رہی ہے؟ ہاں نہیں سمجھو گے پھر پوچھ لینا. ہاں میں نے یہ نہیں سمجھو کہ نہیں انہوں نے تو جائز کہا تھا, لے لیں گے. اگر اس سے کرایہ مقرر کرو اور اس مکان میں دکان میں کام کراؤ جو اس مکان یا دکان سے متصل کام, اور اس کے بعد زیادہ کرایہ پر کسی کو دینا چاہے تو دے سکتے. غیر مسلم کی بات چھوڑیے, غیر مسلم کا معاملہ ہے تو میں نے اسی وقت کہا کہ غیر مسلم سے عقد فاسد کے ذریعے نفع اٹھایا جا سکتا ہے. لہذا اگر غیر مسلم کا مکان ہے اور آپ نے ہیوی ڈپوزٹ لیا ہے تو وہاں کرائے کی بھی ضرورت نہیں ہے, بلکہ آپ لے کر کے اس سے نفع اٹھا سکتے. کلر ہو یا جو بھی چیز ہو کہ اس مکان سے متصل ہو, مثلا رنگ روغن کرا دیا, کھوٹی اوٹی لگوا دیا, کھوٹی کا ذکر علاحدہ نے کیا ہے, چھجا بنوا دیا, صرف کلر بھی کرا دیا ہے, اگر وہ مکان سے متصل کلر ہے وہ کلر اس میں باقی رہتا ہے. کیا چیز؟ وہ لینے والا جانے, دینے والا جانے والا, ہم لوگ نہیں جانتے. ہاں بٹ کوئن, بٹ کوئن جو ہے وہ ایک فرضی جو ہے کرنسی ہے, اس کا کوئی وجود نہیں ہے کہ وہ یہ جیسے روپیہ انڈین روپیہ, بنگلہ دیش کا روپیہ, یا پاکستان کا روپیہ, یا سعودی کا ریال, یا دبئی کا درہم, یہ ایک وجود رکھتا ہے تو اس سے خرید و فروخت کرنا جائے. لیکن بٹ کوئن کا کوئی وجود خارجی نہیں ہے, وجود ذہنی ہے کہ وہ ایک اب ہے, اب وہ 10,000 کا بکے گا, کچھ دن کے بعد جو ہے وہ 12,000 ہو جائے گا, اب خوب خرید لیا تو کچھ معلوم ہوا کہ نیچے کا بھاؤ گر گیا تو لنٹن ہو گیا, بٹ کوئن لگایا تھا کوئی چیز ہو تب تم اس کو بیچے, اب وہاں معلوم ہوا کہ اچانک جو ہے بینک نے جو بٹ کوئن کو رائز کر رہا ہے اس نے کہہ دیا بھائی کہ بٹ کوئن کا بھاؤ گر گیا, اب کیا کریں گے,
ہم ہمارے پاس ہوتا تو ہم نہیں دیتے اسے، کوئی چیز تو ہے نہیں، سب خیالی چیز ہے۔ خیالی چیز بہت سے لوگ اس میں الجھن ہو گئے، اس لیے وہ خیالی چیز کو چھوڑو، جس کا وجود ہی نہیں ہے اس کے بارے میں کیا بات کرنا، ورنہ ہما کے بارے میں کہتے ہیں ہما ایسا پرندہ ہے کہ جس کے سر سے گزر جائے وہ بادشاہ بن جائے، پر ہو جب تو جی شادی میں حضور کھانا کھانے والے اکٹھا ہوتے ہیں، شادی میں جب کھانا کھلایا جاتا ہے تو رشیا وغیرہ لے آئے جاتے ہیں ٹیبل پر، کبھی اپنے ٹیبل پر بھی ہوتے ہیں کبھی دوسرے ٹیبل پر ہوتے ہیں، کیا بھائی اگر پہلے سے معلوم ہے کہ اس دعوت میں بدعقیدے آ رہے ہیں، چاہے وہ رافضی ہو، شیعہ ہو، اگر مقلد ہو، وہابی ہو، تو ایسی دعوت سے بچنا چاہیے۔ جب ایسی دعوت سے آپ بچیں گے تو اب ان کو لوگ بلانے سے بچیں گے، کہ ان کے بلانے کی وجہ سے جو ہے ہمارے چچا نہیں آئے، ہمارے بڑے ابا نہیں آئے، ہمارا داماد نہیں آیا، تب تو رکیں گے نا، اب سب کو بلائیں گے، اب سب چلے آ رہے ہیں، امام صاحب بھی چلے آ رہے ہیں، تو کہیں گے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، بلاؤ، وہ بھی خوش ہو جائیں گے، یہ بھی کھا لیں۔ تو بچنے کا حکم دیا گیا، کیونکہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے نہ ان کے ساتھ کھاؤ پیو، نہ ان کے ساتھ شادی بھی آ۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا ان کا ٹیبل الگ الگ اور دعوت کرنے والا بھی الگ تھا، یہ ہوٹل میں تو کہہ سکتے ہیں کہ ہوٹل میں ہم اپنا خرید کے کھا رہے، وہ اپنا خرید کے کھا رہا، اور دعوت میں، دعوت تو بول وہ تو دوستی ہے، دوستی میں لوگ آ رہے ہیں، دوستی میں بلا رہے ہیں، تو ان دوستوں کو بلایا اور آپ بھی گئے، اس لیے ایسی دعوت سے دور رہنے میں عافیت ہے۔ اور اگر کہیں آدمی کو نہیں معلوم تھا پھنس گیا، تو یہ نہیں کہیں گے کہ اس نے حرام کھایا، باہر بچے۔ بھائی مطلقاً جو ہے وہ جانور جو ذبح ہوا ہے، یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہابی نے ذبح کیا، ویسے تو اکثر جگہ جو قریشی ہوتے ہیں نا، جو جس کو قصائی کہتے ہیں، اکثریت ان کی سنیوں ہی کی ہوتی ہے، اور جو سنی ہوتا ہے وہ سنیوں ہی سے ذبح کراتا ہے۔ بھائی قربانی تو ہے نہیں کہ دعا وہ پڑھنی ہوگی، بسم اللہ اللہ پڑھ کر خود ہی مار دیتے ہیں، وہ سب کسی کو بلاتے تھوڑی ہیں، بھائی وہ فلاں وہابی ذبح کرے گا، سنی ہے تو خود سلّہ مارنا جانتا، بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ کر مار دیا سلّہ۔ اس لیے کام یہ ہر جگہ کہیں گے بھائی کہ یہ جاتا ہے اور وہ ذبح کرتے ہیں، اس طرح سے ذہن میں اس طرح کا خیال لانا، تصور لانا اسی وقت ہوگا جبکہ آپ کو یقین ہو، اسی بلا وجہ جو ہے وہ سوچ سوچ کر کے کہ ایسا ہوگا تو ویسا ہوگا، تو آدمی جو ہے کھانا جو اس کا مشکل ہو جائے۔ اب کھانے کے بارے میں، اب گیہوں کی روٹی آئی تو گیہوں ہے تو کھیت میں جب نکلا ہوگا تو وہاں کسی نے پیشاب کر دیا ہوگا، تو اس گیہوں کو بھی چھینٹ آئی ہوگی، وہ بھی پیس کر کے اس آٹے میں مل گیا ہوگا، تو یہ بھی ناپاک ہو گیا، لہٰذا روٹی مت یہ۔ ہاں اگر آپ کو گمانے غالب ہے کہ وہاں بھی قزم کیا ہے تو ہرگز مت کھا لیا، ہاں یہ بھی ہے، یہ بھی بھائی انہوں نے یہ کیا کہ سنی نے ذبح کیا، لیکن وہابی بدعقیدہ وہ اس ذبیحے کو خرید کر لایا اور وہ بیچ رہا ہے، تو گوشت کا معاملہ بہت نازک ہے، یاد رکھیے، اور چیزوں کے مقابلے میں نہیں ہے کہ یہاں شک پر حکم نہیں ہوگا، بلکہ اعلیٰ فرماتے ہیں کہ اور چیزوں میں اصل ہے
اباحت حلال ہو، اور چیزوں میں اصل کیا اباحت، اور گوشت میں اصل ہے حرمت. گوشت میں اصل کیا ہے؟ حرمت. مثلا یہ جانور ہے، چاہے وہ بیل ہو کہ بھینس ہو کہ بکری ہو، ہم کہتے ہیں یہ حلال جانور ہے، لیکن کیا اب ہم چاہیں کہ بھائی بھینس ہے ایک دن میں ذبح کریں گے تو گوشت خراب ہوگا، لہٰذا ایک دن ایک ٹانگ کاٹ دو، دوسری دن دوسری ٹانگ کاٹ دو، تیسری دن اب ٹانگ کاٹتے رہے اور حلال ہوگا؟ جو حرام ہے نا، تو حلال کیسے ہوتا ہے؟ زکات شرعی، بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ کر کے، اور یہ جو گلے میں چار نسیں ہیں، چار رگ، ان چاروں میں سے کم از کم تین پوری کٹ جائے یا چاروں کا اکثر حصہ کٹے، تب وہ جانور کیا ہوتا؟ حلال ہوتا. اور وہ بھی سنی صحیح عقیدہ نے بسم اللہ اللہ اکبر ذبح کیا، وہابی ذبح کیا بسم اللہ اللہ اکبر مردہ. تو گوشت میں اصل کیا ہے؟ حرمت، حرام ہوتا. اب انہوں نے پوچھا کہ وہ سنی ذبح کیا لیکن لے کے آیا وہاں، اگر کوئی نگراں ہے سنی آپ کے گوشت لینے تک، تب تو وہ صحیح ہے، اور تنہا سے وہابی بدعقیدہ کافر اس کے قبضے میں ہے اور کوئی نگراں نہیں ہے وہاں پر، اور اب وہ سامنے آیا اس کا حکم جو ہے وہ مردار کا. مردار عالم صاحب، امام صاحب کی خودکشی کسی کافر کے ہاتھ سے کروائی جاتی ہے، یہ کہنا کیسا ہے؟ جن لوگوں نے اسے بلایا، دعوت دیا اور آگے پڑھایا، ہم پر کیا ہوگا؟ بہرحال کافر تو کافر ہے، کسی بھی جلسے میں اس کو بلائے، اب بلانا ہی ہے اس کو تو سننے کے لیے بلاؤں. یہاں تو یہ دیکھا گیا ہے کہ وہ بلاتے ہیں، وہ آتا ہے بڑے دھڑلے سے اور آ کر کے وہ ہار پہنایا ہوا چلا بھی گیا، سنا کہاں بیٹھا، آئے بیٹھے سنے، لیکن تعظیم ان کی، تقریب، یہ ان کے ہاتھوں سے سیرا پہنانا یہ اس کی تعظیم ہے. ہر ایک سے نہیں پہناتے نہیں، تو کوئی بھنگی ہے اس سے آپ سیرا پہننا گوارا کرو گے؟ جس کو لائق عزت گاتے، لائق احترام سمجھتے ہو تعظیم، کبھی تو سیرا پہناتے ہیں. اس لیے ایسی عزت دینا یہ اپنے دین کو ہلاک کر رہا. رمضان المبارک میں کچھ افراد جناب ایسے ہوتے ہیں، 5 دن اور 10 دن ممبئی میں قیام کرتے ہیں، واپسی کا ٹکٹ بھی 5 دن کے اندر ہوتا ہے، تو ان کی نمازیں خشیہ کا کیا حکم ہوگا؟ فرض نماز کی امامت کیسے کریں گے؟ آپ نے سن لیا کہ کچھ حافظ جو باہر سے آتے ہیں اور وہ یہاں 10 دن یا 5 دن قیام کرتے ہیں پھر واپس چلے جاتے ہیں، تو اگر وہ آئے، آنے کے بعد انہوں نے یہاں 1 مہینے یا 15 دن ٹھہرنے کی نیت کر لی، جب وہ آئے جیسے شہر میں داخل ہوئے یا بعد میں انہوں نے یہاں ٹھہرنے کی نیت کر لی کہ کم سے کم میں جو ہے 15-20 دن ٹھہروں گا یا 1 مہینہ ٹھہروں گا، تو اب وہ مقیم ہو جائے گا جیسے نیت کرے گا. اور اگر آیا اور اس کی نیت یہ ہے کہ میں 5 دن میں واپس چلا جاؤں گا، 10 دن میں واپس چلا جاؤں گا، یا 12 دن میں واپس چلا جاؤں گا، 15 دن سے کم ٹھہرنے کی اگر نیت ہے تو وہ مسافر ہے، اور اس پر جب اپنی نماز تنہا پڑھ رہا ہو یا امامت کر رہا ہو تو قصر ہے 4 رکعت والی فرض نماز، امامت بھی کر رہا ہو تو 2 ہی رکعت پورے سلام پھیرتے کا بقیہ لوگ 2 پوری کرے. تو اب انہوں نے پوچھا کہ عشاء میں کیا کرے گا، تو عشاء میں وہ امامت نہ کرے، تراویح پڑھائے. تراویح پڑھا سکتا ہے تو ادھر سنت میں قصر نہیں ہے، تو پھر کیا کو سوال کیا؟ کیوں پڑھائے گا؟ جب مسافر ہے تو نہیں پڑھائے، پڑھائے گا تو لوگوں کو دہرانی پڑے گی نماز، اس لیے کہ وہ جو 2 رکعت ہے اس کی نفل ہے. ہمارے مذہب میں جو ہے نفل پڑھنے والے کے پیچھے فرض نہیں ہوتا، ہر سال کے دوہرا ہے فرض نماز دوہرا ہے. خواتین ایام ماہواری میں نیاز بنا سکتی ہیں، سوال سن لیا آپ نے، بڑا اہم سوال ہے نیاز سے متعلق. بھائی شاہی برات کا حلوہ بنتا ہے، محرم میں کھچڑا پکتا ہے، مریدہ بنتا ہے، اور بھی 11ویں شریف کی ہے یہ، تو اگر
عورت جو ہے حیض یا نفاس سے تو وہ نیاز کا کھانا بنا سکتی ہے کہ نہیں؟ یہ سوال ہے. اور اکثر گھروں میں یہ ہے کہ وہ عورت نہیں بنا سکتی نیاز, نہ کہیں تو ایسا بھی ہے کہ نہ بنا سکتی ہے نہ کھا سکتی. یعنی وہ اللہ کا نام لے سکتی ہے, درود پڑھ سکتی ہے, صرف قرآن نہیں پڑھ سکتی. یہ تو سر یا کھا بھی نہیں سکتی نیاز. یاد رکھیے وہ اس کو جو حد سے ہے اس کی ناپاکی جو حکمن ہے, ایسا نہیں ہے کہ وہ پانی میں ہاتھ ڈال کر ناپاک ہو جائے, کسی چیز میں ہاتھ لگ جائے تو ناپاک ہو جائے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اکرم سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اعتکاف فرماتے مسجد میں, اور حضور چونکہ حجرہ ہے صرف یہ مسجد, یہ دیکھیے یہ حجرہ اور ادھر مسجد ہے, ادھر یہ حجرہ, تو سرکار جو ہے وہ حضرت عائشہ صدیقہ کے حجرے میں اپنا سر مبارک ایسے ادھر نکال دیتے. تو فرماتی ہیں کہ میں حضور کے سر مبارک کو دھوتی تھی حالانکہ میں حیض سے ہوں. کیا سرکار کے جسم اطہر سے بڑھ کر کے نیاز کا کھانا ہے؟ یہ اسی طرح سے حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ حضور نے فرمایا کہ عائشہ ذرا مسجد سے چٹائی اٹھا دی, تو عرض کی حضور میں حیض سے. سرکار نے فرمایا کہ لیست حیضتک فی یدک, تیرا حیض تیرے ہاتھ میں نہیں ہے کہ ہاتھ بڑھا کر مسجد سے چٹائی دے. اس لیے نیاز نیاز سے کھانا ہے. آپ جا کر کے دکانوں سے مٹھائی ڈالا کر کے نیاز کرتے ہو, وہاں کوئی تحقیق نہیں کرتا ہے کہ وہابی نے بنایا کہ اس نے بنایا, ہندو نے بنایا, اور ہندو کیا بنایا. ارے تم پاکی ناپاکی کی بات کرتے ہو, ان کے وہاں تو گو ماتا جو ہے اس کا موت جو ہے وہ پوتر ہے. صرف پوتر نہیں, پوتر نے پاک, پوتر مطلب متحر, پاک کرنے والا. یعنی اگر کہیں ناپاکی ہو جائے تو اس کا چھڑکاؤ کر تو پاک ہو جائے. وہ تو چھڑکاؤ کرتے ہوں گے روشنی وقت, لیکن یقین نہیں ہے. اس لیے کہا گیا کہ ان کی جگہ ان کے یہاں سے بھائیاں رکھو, وہ پاکی ناپاکی نہیں جانتے, تو نہ لاؤ نہ نیاز کرو. بھائی دیکھیے قرآن مجید عربی زبان میں ہے, عربی زبان میں تلفظ حروف کے مخارج کی بڑی اہمیت ہے. ذرا سا مخرج بدل جاتا ہے تو معنی بدل جاتا ہے. اب اگر کوئی جو ہے وہ کل قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس, قل هو الله, کل اگر بڑے کاف کے بجائے چھوٹے کاف سے کہے کل, تو کل معنی فرما دو, اور چھوٹے کاف سے ہو تو کھا لو, معنی فرق نہیں, فرمانا اور کھانا. اس سے بھی زیادہ میں ایک اور اہم بات بتاتا ہوں, اکثر لوگ مبتلا ہیں کہ قل هو الله احد. کیا معنی ہے؟ اے محبوب فرما دو اللہ ایک ہے. احد بڑی ہا سے, بڑی ہا سے احد. اب اگر کوئی اس کو چھوٹی ہا سے پڑھے معاذ اللہ سلمہ, معاذ اللہ اس معنی سے اللہ اللہ کے رسول پاک ہیں, تو چھوٹی ہا سے احدن, احدن کا معنی ہے بزدل, ڈرپوک, بھگوڑا. تو اب یہ قرآن پڑھ رہا ہے وہ, اب وہ یہ تلفظ کی بات ہو رہی ہے. یہ کیا کہہ رہے کہ وہاں تراویح پڑھنے میں پتہ ہی نہیں چلتا کون سا پارا پڑھ رہا ہے, اتنی تیز ہوائی ہوائی. اسی لیے حضور صدر الشریعہ آج رحمۃ اللہ رضوان نے فرمایا کہ آج کل اکثر حفاظ تیز پڑھتے ہیں کہ پتہ ہی نہیں, سوائے جالمن تالمن کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا. اب کچھ تو اتنی تیز پڑھتے ہیں کہ بس شروع کیا تو معلوم ہوا کہ یہ لفظ ہے, اس کے بعد یعلمون خبیرا بصیرا اللہ اکبر. کیا کر رہا ہے؟
اب سب لوگ خوش ہیں, ہمارے وہاں تراویح جو ہے وہ آدھے گھنٹے میں فنش. ہمارے اب کی جو قاری صاحب آئے ہیں سپر فاسٹ, اب قاری صاحب اور کھلے جا رہے ہیں سب. اب اگلے سال تو 5 منٹ اور کم کر دوں گا. معاذ اللہ نماز پڑھنے مذاق کر. ہم لوگ سورج تراویح پڑھاتے ہیں الحمد للہ کہے تو 20 لگا کے 45 منٹ لگتے سورج تراویح پڑھاتے, اور یہاں ڈیڑھ پارے میں آدھے گھنٹے میں صاف. اور ویسے ہی اگر اسے ڈیڑھ پارا پڑھ لے تو ہم لوگ آدھا گھنٹہ یا اس سے زیادہ ہی لگتا. کیا پڑھتے ہیں؟ قرآن قرآن کی طرح پڑھتے. میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کچھ قرآن کے پڑھنے والے وہ ہیں جو خود قرآن ان پر لعنت کر. ایسے پڑھنے والوں کو کہا ہلکی دماغ مت بنا. صحیح پڑھنے والے صحیح خواب سن سید نے لکھا کہ فقیر کو کئی سال سے محراب سننے کا موقع نہیں ملا اسی وجہ سے. اس زمانے میں لوگ جب محتاط تھے, اب اس زمانے میں تو سمجھتے کہ جنگلی سے 5 دن میں ختم کر کے دوسری جگہ چھلانگ لگا, وہاں ہی 5 دن پڑھو, 3-4 جگہ 5-5 دن پڑھ کر کے اور سمیٹ سماٹ کر کے چلے جا. اللہ اکبر, نماز اہم العبادات ہے اور نماز میں قرآن پڑھنا فرض ہے, اور قرآن مجید کو غلط پڑھنا حرام ہے. اس لیے بہت زیادہ احتیاط چاہیے, خصوصاً مساجد کے جو ذمہ دار حضرات ہیں وہ ایسے حافظ قاری کا انتخاب کریں جو قرآن صحیح پڑھتا ہو. صحیح پڑھتا ہو اگرچہ 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ 20 رکعت میں لگتا, صحیح پڑھنے والے کو مقرر کرو. آج کل آواز تلاش کرتے ہیں, وہ آواز والے جو ہیں وہ اور بنا دیتے ہیں, بنا کر اب بہت اچھا پڑھا اس نے, کیا پڑھا, ارے اچھا پڑھتا ہے, بہت مزہ آتا ہے. نہیں میرے دوستوں, میرے بزرگوں, نماز کو نماز کی طرح پڑھو اور قرآن صحیح سنو, صحیح پڑھو. جب قرآن شریف صحیح نہیں پڑھے گا تو نہ اس کی نماز ہوگی نہ پیچھے والے کی ہوگی. مسجد میں گنبد خضرا کی طرف کھڑے ہو کر دعا مانگنا اور یہ کہنا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے والد بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرمائی دی, یہ کہنا کیسا ہے؟ کوئی حرج نہیں. ہم کے ہمارے بزرگوں نے کہا یا رسول اللہ انظر حالنا, یا حبیب اللہ اسمع حالنا, اننی فی بحر غم مغرق خذ یدی سہل لنا اشغالنا. یہ کس سے کہا رہا ہے؟ سرکاری یا رسول انظر حالنا. تو اللہ نے اپنے محبوب کو مالک بھی بنایا, مختار بھی بنایا. اسی لیے اعلی حضرت فاضل بریلوی فرماتے ہیں کہ مانگے ہیں مانگے جائیں گے, منہ مانگی پائیں گے. کیا مانگے ہیں مانگے جائیں گے, منہ مانگی پائیں گے, سرکار میں نہ لاہے نہ حاجت اگر کی ہے. کیا فرق تو بہرحال یہ ہر مسجد میں کچھ نہ کچھ جو ہے بدعقیدے جو اپنے آپ کو سنی دکھاتے ہیں وہ رہتے ہیں, انہیں کو زیادہ چڑ ہوتی ہے اس کو کہ بھائی قبلے کے بجائے ادھر کیوں رخ کیا, کیوں ہاتھ باندھا, یہ سارے اعتراضات انہیں کے طرف. اب کچھ سنی بھی جو ہے بیچارے بھولے والے وہی ان میں بھرے آیا. نہیں, ہم اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے کہ ہمارے آقا و مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ان کے رب نے مالک بھی بنایا, مختار بھی بنایا. اور میرے آقا خود فرماتے ہیں بخاری شریف کی حدیث ہے انما انا قاسم واللہ یوتی, بے شک میں ہی بانٹنے والا ہوں, میں بانٹنے والا, اللہ دیتا, اللہ دیتا ہے میں بانٹتا ہوں. تو آدمی کس کی طرف دیکھتا ہے؟ جو بانٹتا ہے اسی طرف بانٹنے والے طرف دیکھتا ہے. ابھی اگر شیرنی بنے گی کوئی نہیں پوچھے گا کہ امام صاحب نے منگوایا کہ مانگی صاحب نے منگوایا کہ ٹریسٹی نے منگوایا, سب اسی کا بیٹے ایک دے دے, ایک اور دے دے, ادھر بھی آ جا, پہلے ادھر آ جا, اسی سے مانگ. بانٹنے والے کی اہمیت خود میرے آقا فرماتے ہیں انما انا قاسم, بے شک میں ہی بانٹنے والا ہوں.
اللہ بانٹنے والے سے مانگ رہے ہیں کیا خرابی کی؟ یہاں شیرنی لینے میں کوئی نہیں شرک بول رہے ہیں، شرک شرک وہاں کو نہیں کہتے بھائی کیوں مانگ رہے ہیں، شرک ہو جائے۔ یاد رکھو اگر سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو اللہ کے نائب مطلق ہیں ان سے نہیں مانگیں گے تو کس سے مانگیں؟ اسی لیے اعلیٰ فرماتے ہیں میں تو مالک ہی کہوں گا تو مالک حبیب یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔